أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي ولا أبيض على أسود ولا أسود على أبيض كلكم بني آدم وآدم من تراب. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معزز تعلیم کرام، اللہ تبارک تعالیٰ نے جہاں انسان کو مختلف اوصاف اور کمالات کے ساتھ پیدا کیا، وہی انسان میں فطری طور پر اور تخلیقی طور پر کچھ کمزوریاں بھی ہیں. ان کمزوریوں کے تدارک کے لیے اللہ تعالیٰ نے حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو مبعوث کیا اور اپنے احکام کو نازل کیا. حضرات اولیاء اکرام کے ذریعے سے تربیت کی، مختلف قسم کی انسان میں روحانی کمزوریاں ہیں. اس میں سے ایک کمزوری یہ بھی ہے، انسان ظاہری ماحول کا اثر بہت جلد قبول کر لیتا ہے. جھوٹ الگ چیز ہے اور سچ الگ چیز ہے، لیکن سچ کے بولنے والے کم ہوں اور جھوٹ کے بولنے والے زیادہ ہوں تو انسان کی عقل فیصلہ کرنے میں ڈگمگا جاتی ہے کہ بہت سارے لوگ جھوٹ بول رہے ہیں، دو چار آدمی سچ بول رہے ہیں، تو ایسے نازک موڑ پر سچ اور جھوٹ کی تمیز کرنے میں انسان کشمکش میں مبتلا ہو جاتا ہے. اور انسان کی فطرت یہ بھی ہے کہ ایک جھوٹ کو جب بار بار کہا جاتا ہے اور بہت سارے لوگ ایک جھوٹ کو کہہ رہے ہیں اور ایک بہت بڑے زمانے سے کہہ رہے ہیں، تب بھی اسے وہ سچ تسلیم کر لیتا ہے. یہ انسان کی فطرت کی کمی اور کوتاہی ہے. ہمارے معاشرے میں، سماج میں، سوسائٹی میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں اور سچائی سے کوئی تعلق نہیں، لیکن اگر کوئی آدمی اس حقیقت کو لے کر سامنے آتا ہے تو انسان بالفور اسے قبول کرنے سے انکار کر بیٹھتا ہے. چھوٹی سی مثال ہے، شادی بیاہ کے موقع پر یہاں قاضی کو، قاضی نوشاہ کو النکاح من سنتی کے بعد ایجاب و قبول کراتا ہے کہ ہم نے تمہارا نکاح فلاں کی دختر سے فلاں وکالت، فلاں کی وکالت اور فلاں کی گواہیوں میں کیا، کیا تم نے قبول کیا؟ ایجاب و قبول یہاں ہونے کے بعد جب اطلاع پہنچتی ہے دلہن والوں کو، علامت کے طور پر اس کے گلے میں ایک لچھا ڈالتے ہیں. نمازی لوگ بھی یہ کام کر رہے ہیں، دائی اور مبلغ گھرانوں میں بھی یہ کام ہو رہا ہے، دیندار طبقے والے بھی یہ کام کر رہے ہیں، اور عام مسلمانوں کا تو کیا کہنا. لیکن آج تک کوئی یہ نہیں بتلا سکا کہ اس لچھے کی شرعی حقیقت کیا ہے. کیا امام بخاری نے بخاری شریف میں اس کے تعلق سے کوئی روایت لکھی ہے، یا کلام پاک کے اندر اس تعلق سے کوئی آیت آئی ہوئی ہے، یا یہ کہ اولیاء کرام نے جب اپنی لڑکیوں کا نکاح کیا تو علامتی طور پر کیا لچھا اور منگل سوتر ان کے گلے میں ڈالا تھا؟
کسی کو پتا نہیں، خاندان میں چلا آ رہا ہے، ملک والے کر رہے ہیں، معاشرے والے کر رہے ہیں، شمال جنوب والے کر رہے ہیں، بس ایک چل پڑی ہے رسم، اس پر عمل ہو رہا ہے اور کوئی اس سے پیچھا چھڑانے کے لیے تیار نہیں۔ عید کی نماز کے بعد گھر لوٹتے ہیں، سیویاں تو بعد میں کھائیں گے، مٹھائی بعد میں کھائیں گے، عید بعد میں لیں گے۔ پہلا فریضہ کیا؟ گھر میں جو بہو کر کے لائے وہ بہو نہیں، وہ عورت نہیں، وہ ایک ملازمہ اور ایک خادمہ عورت کو کر کے لائے، وہ دیور کے بھی پیر پڑے گی، خسر کے بھی پیر پڑے گی، شوہر کے رشتہ دار کے پیر پڑے گی، شوہر کے فرینڈ کے دوستوں کی پیر پڑے گی۔ جس دیور کو موت کہا گیا اور دیور اور بھابھی کے درمیان پردے کو فرض کیا گیا، اب عید کے موقع پر اگر وہ پیر نہ پڑے، پیر کو نہ چھوئے، تو مستقل طلاق تک بات چلی جاتی ہے، خلے تک اور فیصلوں تک بات چلی جاتی ہے۔ آنے والی لڑکی صحیح نہیں، بڑی مغرور اور متکبر معلوم ہوتی ہے کہ ان کے اماں باپ سکھائے نہیں کہ عید کے بعد پیر کیسا پڑا جاتا ہے۔ چلی جا رہی ہے رسم، لوگ کر رہے ہیں اور کرا رہے ہیں، کرانے والے برا نہیں سمجھ رہے ہیں، کرنے والے مایوب نہیں سمجھ رہے ہیں۔ نہ پردے کا لحاظ، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر دنیا میں اور کوئی ہستی نہیں۔ صحابی نے آپ سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم جب بہت دنوں کے بعد ایک صاحب دوسرے سے ملاقات کریں تو کیا ہم اس کے استقبال میں جھکیں؟ حیدرآباد میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ سلام کرتے ہیں تو ذرا سر کو جھکا لیتے ہیں، ایک رسم چل پڑی ہے، رواج چل پڑا ہے۔ تو پوچھا آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے، آیا نحنی لہو، کیا ہم ان کے لیے جھک جائیں؟ آقا نے فرمایا، یہ سر صرف اللہ کے دربار میں جھکنے کے لیے ہے، مخلوق میں کسی کے دربار میں یہ سر جھکنے کے لائق نہیں ہے۔ مخلوق میں اگر کسی کا سجدہ کسی کے لیے جائز ہوتا، میں حکم دیتا بیوی کو کہ وہ شوہر کے لیے سجدہ کرے۔ اب دنیا کے کسی مطلب میں بیوی کا سجدہ شوہر کے لیے ثابت نہیں، تو پھر کسی پیر کو، کسی مرشد کو، کسی استاد کو، یا گھر کی عورت شوہر کو، یا کسی اور کے لیے سر جھکانا اور ان کے لیے جھکنا کہاں سے جائز ہو جائے گا؟ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا۔ پھر فرمایا، کیا ہم اس سے معانقہ کر سکتے ہیں، مصافحہ کر سکتے ہیں، گلے لگا سکتے ہیں؟ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت دے دی۔ تو ایک آدمی کا دوسرے کے لیے جھکنا آقا نے منع فرما دیا۔ یہاں پیر پر پڑنے میں ایسا تو نہیں ہوتا کہ سامنے والے کو لفٹ میں اوپر اٹھا دیا گیا ہو اور اس کے پیر سوئے جا رہے ہوں، وہ تو کھڑا ہی رہتا ہے اور یہ عورت جھکتی ہے، اس نے سر بھی جھکایا جا رہا ہے، پیر بھی چومے جا رہے ہیں۔ ایسی ہزاروں مثالیں ہمارے معاشرے میں ہیں۔ یہ تیرے کی رسم ہے، تیرا ڈالنے والا ایک بہت بڑا طبقہ ہے، بے حیاؤں کا طبقہ۔ پھول کا استعمال کرنا مرد کے لیے ناجائز ہے، پھول صرف عورت کے لیے ہے، خوشبو مرد استعمال کر سکتا ہے، عطر استعمال کر سکتا ہے، پھول نہیں استعمال کر سکتا۔ تزئین اور خوبصورت کی چیزیں یہ عورتوں کے لیے ہیں، مہندی لگانا عورتوں کے لیے ہے، پھول لگانا عورتوں کے لیے ہے، خوبصورت بننا عورتوں کے لیے ہے۔ مرد کا زیور، اس کی شجاعت، اس کی بہادری، اس کا جہاد کا کارنامہ، اس کی جرأت کا کارنامہ، اس کا تعلیمی کارنامہ، اور اس کی عبادت، اور اس کی رات کی بیداری، کی قوم کی خدمت، یہ مرد کا زیور ہے۔ مرد سونے کی زنجیر پہن کر کمزور عورتوں میں شامل ہونے کے لیے نہیں پیدا ہوا ہے۔ باقی خطبے کو دیکھو، تین انگلیوں کو مہندی لگا لیا، پو لڑکی بن گیا۔ بھائی تو نے تین انگلیوں کو کہاں سے مہندی لگا لیا؟ بھائی تین انگلیوں کو مہندی لگانا سنت کر دے، یہ کہاں سے آ گئی سنت؟ یہ خاندان میں بات چل پڑی ہے کہ مرد پورے ہاتھ کو مہندی نہیں لگا سکتا، تین انگلیوں کو لگایا، لگا کر پو لڑکی بن کر گئے، جا رہا ہے گھومنے کے لیے، پھرنے کے لیے۔ گلے میں سونے کی زنجیر ڈالے ہوئے ہیں، بھیک کی انگوٹی پہنے ہوئے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے، جب اس کی گہرائی میں جاتے ہیں، ہزاروں ایسی چیزیں ہیں جن کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں، قرآن سے کوئی تعلق نہیں، حدیث سے کوئی تعلق نہیں۔ نہ جانے کب کس نے یہ شروع کر دی تھی، کس وجہ سے شروع کی تھی، آج یہ معاشرے میں وہ چیزیں چل پڑی ہیں۔ اور مسلمانوں میں وہ طبقہ جو دیندار کہلاتا ہے،
اور قرآن حدیث کے قریب کہلاتا ہے وہ بھی اس پر عمل کر رہا ہے. لچھے کے تعلق سے آپ سے سنا ہوگا، اکبر بادشاہ کوئی دیندار بادشاہ نہیں تھا، کوئی پرہیزگار اکبر بادشاہ کوئی دیندار بادشاہ نہیں تھا، کوئی پرہیزگار بادشاہ نہیں تھا. وہ ریایا کو خوش کرنے کے لیے ہر طبقے کی عورت سے اس نے نکاح کیا. راجپوت گھرانے کی لڑکی سے جب اس نے نکاح کیا تو راجپوت گھرانے میں یہ رسم ہے کہ شادی شدہ عورت کے گلے میں منگل سوتر ڈالا جاتا ہے، لٹکا ڈالا جاتا ہے. تو جب محل کی دوسری عورتوں نے دیکھا، عورتوں میں خوبی ہے، وہ دوسروں کو عبادت کرتے ہوئے دیکھ کر اگر ان میں عبادت کا جذبہ آئے نہ آئے یہ دوسری بات ہے، دوسروں کو صدقہ خیرات کرتے ہوئے دیکھ کر ان میں جذبہ آئے یا نہ آئے یہ دوسری بات ہے. لیکن آپ شادی خانے میں لے جائیے، ولیمے کی محفل میں لے جائیے، کوئی ساڑی اگر عجیب قسم کی دیکھ لی اور عجیب قسم کے جوتے دیکھ لیے تو سب سے پہلی فرمائی شادی سے لوٹنے کے بعد مرد کو یہی ہوگی کہ نیا لیٹسٹ قسم کا جو ہے کپڑا آیا ہے، جوتے آئے ہیں، فلاں آئے ہیں، آپ دلوا دیجیے. یہ عورت کی فطرت ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے بھی کلام پاک میں عورت کی کمزوری کو بیان کیا ہے. جب مشرکین اور کافرین مکہ فرشتوں کو اللہ کی لڑکیاں قرار دیا تو اللہ تعالیٰ نے کہا تمہیں شرم نہیں آتی وہ عورت جس کے پیدائش پر تم مایوب سمجھتے ہو، اور جو عورت جو زیورات اور سونے چاندی کے درمیان پلتی ہے اتنی کمزور ہے، اس عورت کی صفت کو تم فرشتوں کی طرف منسوخ کر کر یوں کہتے ہو کہ فرشتے اللہ کی لڑکیاں ہیں. سورہ زخرف میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ لڑکیوں کی کوتاہی ہے اور ان کی کمزوری ہے، سونے سے اور چاندی سے محبت اور دوسروں کی دیکھا دیکھی وہ نقل کرنے کی کوشش کرتی ہیں. ہمارے اندر ایسا مال آ جائے، ایسا زیور آ جائے، ایسا کپڑا لتا آ جائے، بیرو کھولو تو درجنوں ساڑیاں گریں گی، لیکن جب عید آئے گی تو شوہر سے یہی فریاد ہوگی کہ ابھی ہمارے پاس پہننے کے لیے کپڑے ہی نہیں. یہ صحیح تربیت اور صحیح تعلیمات، ازواج مطہرات، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات صحیح سامنے نہ آنے کا نتیجہ ہے. آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی لب جگر نور نظر حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جوڑا کیسا تھا، حضرت رقیہ کا جوڑا کیسا تھا، حضرت ام کلثوم کا جوڑا کیسا تھا. یہ حالات اگر آپ سامنے لاتے رہیں تو بیرو بھرنے کے باوجود اور مزید جو ہے جوڑوں کی پرورش نہ ہوتی. درجنوں چپل رکھے ہوئے ہیں، پھر لیٹسٹ قسم کا کوئی ڈیزائن آیا تو مرد سے پرورش ہونے لگی. یہ عورت کی کمزوری ہے کہ ہر آنے والے ڈیزائن پر وہ پریم کا ہو جاتی ہے. محل کی دوسری خواتین نے جب راجپوت گھرانے کی لڑکی کو دیکھا کہ گلے کے اندر لچھا اور منگل سوتر ڈالی ہوئی ہے تو وہ خواتین بھی اپنے گلے میں اسے استعمال کرنے لگے. اور معاشرے کی کمزوری یہ ہے کہ نچلا طبقہ ان کے طبقے کی نقل کرنے کی کوشش کرتا ہے، رہتا ہے کرائے کی جھوپڑی میں، فٹ پاتھ کے چھوٹے سے مکان میں، وہاں بھی کوشش یہ کرے گا کہ میں مکان کے اندر ایک جو ہے کلر ٹی وی کو فٹ کر ڈالوں، کیبل کنیکشن لگا دوں، ایک چھوٹا سا فریج نہ ہو تو ایک ڈبے کو فریج کی شکل دے کر کونے میں کھڑا ڈالوں. تو یہ معاشرے کا جو نچلا طبقہ ہوتا ہے، کمزور طبقہ ہوتا ہے، وہ اونچے طبقے کی نقل کرنے کی کوشش کرتا ہے. آج جو معاشرے میں تباہیاں شادی کے تعلق سے، رسوم و رواج کے تعلق سے آ رہی ہیں، یہ اہل ثروت طبقے کی وجہ سے ہو رہی ہیں. یہ شادی میں نت نئی بیماری اور نئی نئی قسم کی خرابیوں کو لاتے ہیں. ویڈیو کو لانے والے یہ، کتوں کی طرح بفا سسٹم میں کھانے والے یہ، عورتوں کو بے پردہ کرنے والے یہ، آدھا کپڑا پہنانے والے یہ. تو نچلا طبقہ نے جب دیکھا کہ بڑا طبقہ یہ کام کر رہا ہے اور یہ کام کرنا مالداری کی نشانی ہے، یہ مقام کرنا اہل ثروت اور جو ہے بنگلوں میں رہنے والوں کی نشانی ہے، حیثیت نہ بھی ہو تو زمین گروی رکھ کر، جائیداد پراپرٹی گروی رکھ کر وہ کام کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو سرائے کی عورتوں کو دیکھ کر شہر کی عورتوں نے اور ریایا نے اسے عمل کرنا شروع کر دیا، گلے میں زیور ڈالنا شروع کر دیا. یہ جو ہے رسم جو لچھے کی عمر منگل سوتر کی ہے وہاں سے نکل پڑی اور قوم کے اندر رائج ہو گئی، اور غیر قوموں سے ہوتی ہی نہیں یہ رسم آج مسلمانوں کے اندر آ گئی. حدیث میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر میری امت کا کوئی فرد ایک ایسی سنت جس پر عمل مر چکا ہو، یا ایک غلط کام جسے سنت اور ضروری سمجھ کر کیا جا رہا ہو، اگر کوئی اس کے تعلق سے جہاد کرتا ہے، سنت کو زندہ کرتا ہے، یا نہ ہونے والے کام کو کام میں وجود میں لاتا ہے، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے 100 شہیدوں کا ثواب دیا جائے گا.
تو اب جو نوجوان طبقہ شادی کرنے والا ہے وہ آگے بڑھ کر اس سنت پر عمل کرے. لچے کا جو لزوم ہے, منگل سوتر کا جو لزوم ہے, راجپوت گھرانے کی جو رسم و رواج ہے, اپنے شادی کے گھرانوں سے نکالے, جوڑے کے رسم کو نکالے, سہرے کے رسم کو نکالے, اور شادی کے بعد لڑکی والوں سے زبردستی جو ضیافت لی جاتی ہے, دعوت لی جاتی ہے, ایک رسم چل پڑی ہے. بھائی میزبان کھلانے والا ہوتا ہے, یہاں تو یہ کہ خود جو ہے مہمانوں سے کہا جا رہا ہے کہ تم آنے والوں کی خاطر توازے کرو, 700 آدمیوں کو کھلاؤ, 800 آدمیوں کو کھلاؤ, اور پنا گوشت کھلاؤ, اور پنا باورچی کو بلاؤ. یہ تمام چیزیں آج کا نوجوان طبقہ اگر ہمت کرے اور جرت کرے, انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ انہیں 100 شہیدوں کا ثواب رحمت فرمائیں گے. اور ایک شہید کا ثواب اتنا بڑا ہے, آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اللہ تعالیٰ مجھے 100 مرتبہ زندگی دے اور 100 مرتبہ موت کا اختیار دے تو میں شہادت کی موت کو پسند کروں گا. شہادت کا مقام اتنا اونچا مقام ہے, آقا نے 100 مرتبہ زندگی طلب کر کے 100 مرتبہ مقام شہادت کی دعا کی ہے, اور اس کی خواہش اور اس کی تمنا کی ہے. تو یہ موقع آج نوجوانوں کو مل رہا ہے. ایسے رسوم اور ایسے رواج جو معاشرے کے اندر, مسلمان طبقے کے اندر آ چکے ہیں, جن کا اسلام سے, قرآن سے, حدیث سے, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سے کوئی تعلق نہیں, وہ آسانی کے ساتھ اپنی زندگی سے اسے نکال سکتے ہیں. انہی چیزوں میں سے جن میں انسانی معاشرے پر اور مسلمانوں کے معاشرے پر خارجی اسباب اور خارجی حالات کا اثر ہو رہا ہے, آج میڈیا بڑی طاقت کے ساتھ, بڑی قوت کے ساتھ بہت ساری ایسی چیزیں مسلمانوں کے اندر داخل کر رہا ہے جس سے ایک آدمی خاندانی مسلمان تو ہے, نام ہے مسلمان, خاندان ہے مسلمان, جمعہ کی حاضری ہے, عیدوں کی حاضری ہے, بقرعید کی قربانی ہے, ذی الحجہ میں زمزم کا پانی پیتا ہے, رمضان میں روزے رکھتا ہے, اسلامی اسپرٹ اور اسلامی جو روح ہے اس روح سے وہ خالی ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے ایک جسم ہے اور ایک روح ہے, جسم اور روح میں جو اصل چیز ہے وہ روح, اگر روح اگر نکل جائے تو جسم کی کوئی قدر و قیمت باقی نہیں رہتی. ایک ہے زندہ گھوڑا جو میدان جنگ میں کام آنے والا ہے, اور ایک گھوڑا اس سے حسین اور اس سے جوان ہے لیکن وہ مر چکا ہے. دونوں گھوڑے بازار میں بکنے کے لیے آئے تو جو گھوڑا حسین اور جوان ہے لیکن روح نہیں ہے, بازار میں اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں. لیکن جو گھوڑا بوڑھا ہو, جتنے اعمال کیوں نہ کر لے, جمعہ کی نماز کیوں نہ پڑھ لے, تہجد کیوں نہ پڑھ لے, حج کیوں نہ کر لے, روزے کیوں نہ رکھ لے, لیکن اسلامی روح اور اسلامی اسپرٹ اگر نہ ہو, یہ اعمال اللہ تبارک تعالیٰ کے دربار میں ناقابل قبول ہے. یہ جو میڈیا, ہندوستانی حکومت اور ایک وہ طبقہ جو اسلام اور مسلمانوں کا دشمن ہے, اشتہاروں کے ذریعے سے, میڈیا کے ذریعے سے مسلمانوں میں اسلامی اسپرٹ کو کم کرنا چاہتا ہے. آپ دیکھ لیجئے ٹی وی کے اندر کئی ایسے سیریل بتلائے جاتے ہیں, اور اخباروں کے اندر کئی ایسے اشتہار اور ایسی نیوزیں دی جاتی ہیں, اور آپ کو جا بجا ایسی خبریں دیکھنے میں آتی ہیں کہ جس سے ہندو احیاء پرستی کا پتہ چلتا ہے, یعنی مسلمانوں کو کمزور بتلایا جاتا ہے. ایک فلم کے اندر جب لڑائی ہوتی ہے تو لڑنے والا, دہشت گردی کرنے والا, عصمت لوٹنے والا, چوری کرنے والا کسی مسلمان کو سامنے رکھ دیا جاتا ہے کہ اس کے چہرے پر سنت ہے اور وہ پگڑی باندھا ہوا ہے. ان چیزوں کا اثر آج مسلمانوں پر پڑ رہا ہے. تو مستقبل جو ذہنیت ہے مسلم مخالف طبقے کی, نام تو لینا نہیں چاہتا, آپ حضرات کو اخبارات کے ذریعے سے, ہندوستانی حالتوں کے ذریعے سے پتا لگ چکا ہوگا کہ کس طریقے سے سازشیں ہو رہی ہیں. ہندوستان کو جمہوری ملک کہا جانے والا, جمہوری ملک کا کوئی مذہب نہیں ہوتا اور کوئی ملت سے اس کی وابستگی نہیں ہوتی, لیکن ہندوستان کا کوئی بھی گورنمنٹ ڈپارٹمنٹ اور کوئی بھی گورنمنٹ محکمے میں جا کر دیکھ لیجئے, کہیں گنیش کی مورتی رکھی ہوئی ہے, کہیں جو ہے دیوی دیوتاؤں کی پوجا کی جا رہی ہے, اور ہندوستانی حکومت کے کسی کام کی اگر استطاع کی جاتی ہے تو سورہ یاسین اور سورہ فاتحہ پڑھ کر نہیں, اور صلاۃ الحاجت اور صلاۃ التشکر پڑھ کر نہیں, بلکہ پوجاؤں کے ذریعے سے, پوجا پاٹھ کے ذریعے سے کاموں کی استطاع کی جاتی ہے. مستقل ہندوستان کی آزادی کے بعد سے آج تک یہ کوششیں کی جا رہی ہیں کہ مسلمانوں کے اندر ایمانی کمزوری پیدا کر دی جائے, مسلمانوں سے ایمان اور اسلام کی روح کو ختم کر دیا جائے,
قرآن سے بیزارگی پیدا کر دی جائے، حدیثوں سے بیزارگی پیدا کر دی جائے. یہ آج مسلمانوں میں جو آوارہ طبقہ نظر آ رہا ہے، جو غیر مسلم کی طرف رجوع ہو رہا ہے، وہ فلموں کی طرف رجوع ہو رہا ہے، وہ سیاست دانوں کی طرف رجوع ہو رہا ہے، یہ مسلسل اسی کوشش کا نتیجہ ہے. آج مجھے اسی چیز پر بات کرنا ہے کہ ہندوستان آج شام سورج غروب ہونے کے بعد اپنی آزادی کی 51 سالہ 50 پر ایک سالہ جشن منانے جا رہا ہے. اسی پبلسٹی کے ذریعے سے، اسی اشتہار بازی کے ذریعے سے، اسی تحریر کے ذریعے سے آج مسلمانوں کے دلوں میں یہ بات بٹھائی گئی ہے کہ ہندوستان کو آزاد کرانے والے جب نام نہاد غیر مسلم لیڈروں کا نام لیا جاتا ہے، جواہر لال نہرو کا نام لے لیا، مہاتما گاندھی کا نام لے لیا، شاستری کا نام لے لیا، آج بچے سے پوچھو تو یہی نام وہ کہہ رہا ہے، بڑے سے پوچھے تو یہی نام کہہ رہا ہے، لے دے کر 2-3 نام، مولانا ابوالکلام آزاد اور پھر محمد علی جناح فلاں فلاں، 1-2-3 نام جو ہے سامنے لائے جاتے ہیں جنہوں نے آزادی کے لیے کچھ پیش قدمی کی ہے. حقیقت تو یہ ہے ہندوستان کی آزادی میں جو سب سے بڑا حصہ، بلکہ ہندوستان جو آزاد ہوا وہ مسلمانوں کے جذبہ جہاد کے نتیجے ہی میں آزاد ہوا، کیونکہ غیر قوموں کے پاس مرنے کے بعد کوئی اور چیز اور عالم نہیں ہے، کوئی اور دنیا نہیں ہے، اور ان کے پاس جزا اور حساب و کتاب کا کوئی تصور نہیں ہے. ہندوستان کی آزادی کے لیے ہمارے علماء کرام مفتی مہدی حسن صاحب اور شاہ عبدالعزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے ہندوستان کے اندر مسلمانوں کے سامنے فتوے کو صادر کیا، انگریزوں کا وجود اسلام کے لیے خطرہ ہے اور مسلمانوں کے لیے خطرہ ہے. حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ عالم کے اندر، ہندوستان کے اندر وہ پہلی ہستی ہیں جنہوں نے ہندوستان کو یہ نعرہ دیا کہ ہندوستان ہندوستانیوں کے لیے ہے، اور سب سے پہلے انہوں نے یہ محسوس کیا کہ انگریزوں کا وجود اور انگریزوں کا عالم میں اس ہندوستان میں موجود رہنا مسلمانوں کے لیے خطرہ ہے اور اسلام کے لیے خطرہ ہے اور دین کے لیے خطرہ ہے. حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کو کمبختوں نے، تاریخ کے لکھنے والوں نے اور انگریزی تاریخ کے مرتب کرنے والے انگریزی مورخوں نے غلط طور پر پیش کر دیا. حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ یہ نہیں چاہتے تھے کہ ہندوستان اور کرناٹک کے اندر ان کے خاندان سلطنت خدا داد قائم ہو جائے، نہیں، اس وقت میں اور حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کے دور اقتدار میں کوئی فرق نہیں تھا. دریائیں اسی طریقے سے بہتی تھیں، ندیاں اسی طریقے سے بہتی تھیں، اسی طریقے سے سورج طلوع ہوتا تھا، اسی طریقے سے سورج غروب ہوتا تھا، عالم کا نظام اسی طریقے سے چل رہا تھا. لوگ حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی جہاد اور انگریزوں کی لڑائی کو یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت ٹیپو انگریزوں سے اقتدار چھین کر اپنے خاندان میں اقتدار لانا چاہتے تھے. حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ اقتدار کے بھوکے نہیں تھے، اقتدار کے پیاسے نہیں تھے، اقتدار کے بھوکے اور اقتدار کے پیاسے تھے تو جس طریقے سے دکن کے نظام نے انگریزوں سے ساز باز کر کے حکومت کی باغڈور اپنے ہاتھ میں سنبھال لی تھی، اگر حکومت آپ کو محبوب تھی، چاہیتی تھی، انگریزوں سے ساز باز کر کے حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ اپنے خاندان والوں کو، بچوں کو یتیم ہونے سے بچا لیتے اور بیویوں کو بیوہ ہونے سے بچا لیتے، اپنے خاندان کو تحفظ فراہم کر دیتے. حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کی لڑائی آزادی سے بڑھ کر اس بات کی تھی کہ ہندوستان کے اندر اللہ تعالیٰ کے قانون کو نافذ کیا جائے، ہندوستان کے اندر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو نافذ کیا جائے. کمبختوں نے آپ کی جو تصویر کو پیش کیا وہ آپ کے چہرے سے سنت غائب ہے، ایسے معلوم ہوتا ہے کوئی فلمی ہیرو ہے اور اسے ایک نمائش کے طور پر، ایک زیبائش کے طور پر مسلمان لوگ اپنے آفسوں میں اور گھروں میں لگا رہے ہیں. حالانکہ حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ جیسا متقی، پرہیزگار، ولی اور جو ہے تقوی والا، خدا کا خوف رکھنے والا شاید کرناٹک کی سرزمین میں آپ سے پہلے نہیں گزرا ہے. اتنا پرہیزگار انسان، اتنا متقی انسان کہ بچپنے ہی میں ایک ولی کی نگاہ حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ پر پڑی تو دیکھتے ہی کہہ دیا یہ بچے کا چہرہ کوئی معمولی چہرہ نہیں، اے بچے تو بڑا ہونے کے بعد ولی ہوگا اور اقتدار کی باغڈور تیرے ہاتھ میں آئے گی، اور جب اقتدار کی باغڈور تیرے ہاتھ میں آئے گی تو تشکر کے طور پر، شکرانے کے طور پر ایک اللہ کے گھر کو تو تعمیر کر دینا.
شری رنگ پٹن کے اندر مسجد آلہ حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی قائم کردہ مسجد ہے. حضرت نے اس ولی کی خوشخبری کی پورے ہونے پر اس مسجد کو قائم کیا. آپ کی ولایت اور تقوی پرہیزگاری کا اندازہ اس سے لگا سکتے ہیں. آپ غلط فہمی میں مبتلا نہ ہونا کہ ممبر رسول پر کھڑے ہو کر ٹیپو کی سیرت میں بیان کر رہا ہوں. آگے میں بیان کروں گا ٹیپو کی سرزمین میں بسنے والا نوجوان, ٹیپو کی سرزمین میں بسنے والا مسلمان آج کس قسم کی غداری کر رہا ہے, آج انگریزوں کا کیسا نمک چاٹ رہا ہے, آج اس کے دلوں میں غیر اسلامی حکومت سے کتنی دلچسپی ہے, آج اسے کفر کی ماحول سے کتنی انسیت ہے, محبت ہے. اور حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی سرزمین پر کیا اسے رہنے کا کوئی حق ہے؟ کیا اس آب و ہوا میں اسے سانس لینے کا کوئی حق ہے؟ کیا اخلاق اسے اجازت دیتی ہے؟ انگریزوں کا نمک کھا کر آج بھی انگریزوں کا نام لے کر چہرہ دیکھتا ہے تو کہتا ہے کہ میرا نوجوان انگریزوں کا چہرہ والا ہے. آج بچہ پیدا ہوتا تو کہتا ہے کہ بچہ پیدا ہوا انگریزوں کا چہرہ والا پیدا ہوا, یعنی ایسا بچہ پیدا ہوا وہ یا انگریز کی طرح ہے. اگر لڑکی کے لیے داماد ڈھونڈتا ہے کہتا ہے مجھے انگریز جیسا گورا داماد چاہیے. آج انگریزوں کا خون جن مسلمانوں کی رگ و ریشوں میں گھوم رہا ہے, ٹیپو کی تاریخ سامنے رکھ کر ٹیپو کے غدار میر صادق علی اور میر غلام علی اور میر عالم علی ان کے کیا نتائج ہوئے, اور اللہ تبارک تعالیٰ نے اللہ کی قدرت نے ان کے ساتھ کتنا سنگین انتقام لیا. آج انگریزوں کی غلامی میں داڑھی منانے والے, آج انگریزوں کی غلامی میں اپنے گھر کے ماحول کو انگریزی طرز پر چلانے والے, آج انگریزوں کی غلامی میں اسلام سے نفرت کرنے والے, نبی کی سنتوں سے نفرت کرنے والے, قرآن سے دور جانے والے, بھیڑی حکومت سے محبت کرنے والے, سیاست دانوں کا جھوٹا کھانے والوں کا انشاءاللہ وہی انجام ہوگا جو میر صادق کا ہوا, میر غلام علی کا ہوا اور میر جو ہے عالم علی کا ہوا. آپ کے سامنے نتائج آ جائیں گے. ان نتائج سے پہلے میں آپ کو یہ بتلانا چاہتا ہوں کسی جس سرزمین میں تم بستے ہو اس سرزمین کو یہ فخر حاصل ہے, آسمان رشک کر رہا ہے, زمین مسرت سے جھوم رہی ہے کہ اس سرزمین کے اندر ایک باصفا متقی پرہیزگار اللہ دوست ولی حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ پیدا ہوئے اور اسی سرزمین کے اندر مدفون ہے. آج ہمیں فخر ہے, آج ہمیں شان ہے اس بات پر کہ ہمارے معاشرے میں, ہمارے سماج میں, ہماری سوسائٹی میں اور ہمارے ملک میں, ہماری ریاست میں ایسا اللہ والا مجاہد جو انگریزوں سے لڑتے ہوئے اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت کو پورا کرتے ہوئے اللہ کے راستے میں شہید ہو گیا. جب مسجد اعلیٰ قائم ہوئی, آپ کی بزرگی اور آپ کا تقویٰ اور آپ کی پرہیزگاری بتلاتا ہوں. میں آپ کو بتلاؤ حدیث پاک میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دو خصلتیں مومن کے اندر جمع نہیں ہو سکتی, ایک بخل ہے اور دوسرے بزدلی ہے. جو بزدل ہوگا وہ مومن نہیں ہوگا, جو بخیل ہوگا وہ مومن نہیں ہوگا, اور منافق ان دو خصلتوں کا حامی ہوگا. جو منافق ہوگا وہ بخیل ہوگا اور جو منافق ہوگا وہ کنجوس ہوگا. ایمان بزدلی نہیں سکھاتا, ایمان کنجوسی نہیں سکھاتا. جس کا ایمان مضبوط ہوگا اور جس کے پاس تقویٰ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا ہوگا, اتنی ہی زیادہ جرت, اتنی ہی زیادہ بہادری, اتنی ہی زیادہ دلیری آئے گی. صحابہ کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے کہ ان کے جرت کا راز, ان کی بہادری کا راز, ان کے سپہ سالاری کا راز اور ان کا میدان جنگ کے اندر دلیرانہ لڑنے کا راز یہ ہے, اللہ کا خوف اور تقویٰ کوٹ کوٹ کر بھرا ہوا تھا. حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی تاریخ کو آزادی کا چشمہ لگا کر دیکھنے سے پہلے ان کی تقوی کی زندگی, پرہیزگاری کی زندگی, جلاحیت کی زندگی کو دیکھیے. مسجد اعلیٰ جب بن گئی اور مسلح بچھا دیا گیا, کٹاکٹ صفے بھر گئی اور تقدیر کہہ دی گئی, حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ نے آواز لگائی, آج اس مسجد اعلیٰ کے مسلح پر سب سے پہلی امامت وہ کرے گا جو بالغ ہونے کے بعد سے لے کر اب تک کسی نماز کو قضا نہ کیا ہو. حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ نے شرط لگائی کہ صاحب تردید بالغ ہونے کے بعد سے لے کر
اب تک کسی کی نماز جس کی قضا نہ ہوئی ہو وہ آئے اس مصلے کو تھامے اور قوم کی امامت کرے اور قوم کو نماز پڑھائے. مفتیان کا طبقہ تھا, علماء کا طبقہ تھا, صوفیوں کا طبقہ تھا, کسی کی ہمت نہیں تھی مصلے کی طرف آگے بڑھنے کے لیے. حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ نے کہا الحمدللہ, اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ بالغ ہونے کے بعد سے لے کر آج تک میری کوئی نماز قضا نہیں ہوئی ہے. وہ ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کہ جس نے 11 سال کی عمر سے لے کر 54 سال کی عمر تک زندگی کا کوئی لمحہ جنگوں سے خالی نہ رہا, جہاد سے خالی نہ رہا, لڑائی سے خالی نہ رہا, لیکن زندگی کا معمول کہ ہر وقت فجر نمازوں کا اہتمام, جماعت کا اہتمام, فجر کی نماز کے بعد 1 گھنٹے تک کلام پاک کی تلاوت کیا کرنا. ہر بادشاہ کی تاریخ میں عیش ملتا ہے, سرور ملتا ہے اور تارنگی ملتی ہے اور لڑکیوں کے ساتھ کھیل کود اور تفریح کا منظر سامنے آتا ہے. ان بادشاہوں کی تاریخ میں منفرد تاریخ ہے حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی. تلاوت کا اہتمام اور اپنے ابا کے لیے, ابا کے موجودگی میں, حیدر علی کی موجودگی میں باپ کو جو وصیت نامہ اور اقرار نامہ جو دیا تھا اس کے اندر یہ بات لکھی تھی, اے ابا حضور زمام حکومت میرے ہاتھ میں آنے کے بعد اگر میں خیانت کروں گا, اگر میں نماز کو چھوڑوں گا, اگر میں خلاف شرع کام کروں گا تو قوم کو اختیار ہے کہ میری لاش کے ٹکڑے ٹکڑے کر کر میرے ٹکڑوں کو چاہے کتوں کو ڈال دیا سمندر میں پھینک دے. کتنا جگر تھا, کتنی بہادری تھی اور کتنا تقویٰ تھا, کتنی پرہیزگاری تھی. ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ انگریزوں کی حکومت اپنے خاندان میں منتقل کرنے کے خواہش مند نہیں تھے, بلکہ وہ یہ چاہتے تھے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو کائنات کے اندر اپنا نائب اور خلیفہ بنا کر بھیجا ہے تاکہ احکام الہیہ کو کائنات کے اندر نافذ کرے. آج لوگ غلط نعرہ پیش کرتے ہیں کہ قرآن کی حفاظت کرو, مسلم پرسن اللہ کی حفاظت کرو, دین کا تحفظ کرو, شریعت کا تحفظ کرو. ارے ہم کون ہوتے ہیں قرآن کی حفاظت کرنے والے, ہم کون ہوتے ہیں دین کی حفاظت کرنے والے, ہم کون ہوتے ہیں شریعت کا تحفظ کرنے والے. اللہ نے فرمایا انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, ہم نے کلام کو نازل کیا, ہم نے دین کو نازل کیا, ہم ہیں اس کے محافظ. اللہ محافظ ہے دین کا, اللہ محافظ ہے قرآن کا, اللہ محافظ ہے نبی کے سنتوں کا, ہم کون ہوتے ہیں حفاظت کرنے والے. اللہ نے ہمیں قرآن کی حفاظت کے لیے نہیں بھیجا, اللہ نے ہمیں اس لیے بھیجا ہے کہ قرآن کے احکامات کو کائنات کے اندر عام کرے. شراب کو بند کریں, زنا کو بند کریں, ڈکیتوں کو بند کریں, چوری کو بند کریں, بد جو ہے بدنیتی کو بند کریں اور بدعمال کو بند کریں. مسلمان قرآن کی حفاظت کے لیے نہیں آیا, مسلمان میمورینڈم تیار کر کے غیر مسلم حکومتوں اور غیر مسلم امیروں کے سامنے اپنے تحفظ کی بھیک مانگنے کے لیے نہیں آیا, مسلمان ہادی بن کر آیا ہے, مسلمان رہبر بن کر آیا ہے, مسلمان حاکم بن کر آیا ہے, مسلمان آلہ بن کر آیا ہے. وہ نچلی سطح کی اقلیت والی کمزور بھیک کی زندگی گزارنے کے لیے نہیں آیا. صحابہ کی تاریخ, اولیاء کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے, ان کی زندگی میں پیون لگے کپڑوں کا ثبوت ملتا ہے, ان کی زندگی میں پیٹ پر پتھر باندھنے کا ثبوت ملتا ہے, ان کی زندگی میں بے گھر جنگلوں میں بسیرا کرنے کا ثبوت ملتا ہے, ان کی زندگی میں فقر و فاقہ اور مصیبتوں کے جھیلنے کا ثبوت ملتا ہے. لیکن یہ ثبوت نہیں ملتا کہ کوئی صحابی کسی بادشاہ کے سامنے سر نگو ہو رہا ہو, یہ ثبوت نہیں ملتا کوئی ولی کسی غیر مسلم بادشاہ کے سامنے عاجز ہو رہا ہو, میمورینڈم دے رہا ہو, بھیک کی درخواست
دعوت دے رہا ہو. آج لوگ کہتے ہیں, ہم سے طلب کرتے ہیں کہ تم ہندوستان میں رہتے ہو, تم اپنی سند دو ہندوستان میں رہنے کی. ہندوستان قائم ہے ہمارے آبا اور اجداد کی قربانیوں کے نتیجے میں, کم وقت دو تین نام لے کر چھوڑ دیتے ہیں. مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی ہندوستان کو آزاد کرانے کے لیے گزر گئی. شیخ الہند حضرت مولانا مفتی محمود الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی ہندوستان کو آزاد کرانے کے لیے گزر گئی. مالٹا کی جیل ہو یا کالا پانی ہو یا مالدیپ کا خیم خانہ ہو, وہاں کی زمینیں گواہی دیں گی کہ کس طریقے سے حضرت مولانا حاجی مہاجر مکی امداد اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے قربانی دی, اور کس طریقے سے مولانا مرزا مظہر جانے جانا رحمۃ اللہ علیہ نے جہاد کیا, اور کس طریقے سے حضرت مولانا مفتی عبدالعزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے قربانی دی. اور تو اور اس گاندھی کو جو مہاتما کا خطاب دیا, اس گاندھی کو مہاتما کا جو لقب دیا, کون دیا؟ ہندوستانی حکومت دی یا انگریزوں نے دیا؟ لکھنؤ کے عالم حضرت مولانا عبد الحی فرنگی لہلی رحمت اللہ علیہ نے مناسب یہ سمجھا, ہندوستان میں بہت بڑا طبقہ غیر مسلموں کا بنتا ہے تو گاندھی کو آگے رکھ کر آزادی کی تحریک چلائی جائے, تو گاندھی کو خوش کرنے کے لیے مہاتما کا لقب حضرت مولانا عبد الحی مہنگی فرنگی رحمت اللہ علیہ, جو لکھنؤ کے زبردست عالم ہے, انہوں نے گاندھی کو مہاتما کا خطاب دیا ہے. یہ ہندوستان جو آزاد ہے ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کے سبقے میں, ہندوستان جو آزاد ہے حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کے سبقے میں, ہندوستان جو آزاد ہے مفتی عبدالعزیز صاحب رحمت اللہ علیہ کے فتوے کے سبقے میں, ہندوستان جو آزاد ہے حضرت مولانا مفتی محمود الحسن صاحب رحمت اللہ علیہ کے سبقے میں. آج دارالعلوم دیوبند کا مدرسہ سارے عالم کے اندر مشہور ہے, عالم کے چپے چپے سے لوگ تعلیم حاصل کرنے اور اپنے ان کی پیاس مٹانے کے لیے سیراب ہونے کے لیے آتے ہیں. کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ دارالعلوم کا جو مدرسہ ہے وہ فارسی اور عربی پڑھانے کے لیے قائم کیا گیا؟ حضرت مولانا قاسم صاحب نانوتوی رحمت اللہ علیہ اور دیگر اکابرین نے آج سے 150 سال پہلے محسوس کیا کہ یہ انگریز جس طریقے سے جان کا دشمن ہے, اسی طریقے سے مومن کے ایمان کا دشمن ہے, مسلمان کے اسلام کا دشمن ہے. تو لہذا اسلام کی حفاظت کرنے کے لیے اور مسلمانوں میں دینی بیداری پیدا کرنے کے لیے, قرآن کی لہر پیدا کرنے کے لیے, سنتوں کا چرچا کرنے کے لیے, انگریزوں کی مخالفت میں مجاہدوں کا تصہ تیار کرنے کے لیے, مجاہدوں کی جماعت پیدا کرنے کے لیے دارالعلوم دیوبند کا قیام حضرت مولانا قاسم صاحب نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے قائم کیا. فارسی پڑھانے کے لیے, انگریزی حساب پڑھانے کے لیے نہیں. اسی وقت حضرت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمت اللہ علیہ نے فتویٰ دیا کہ انگریزوں کی بنائی ہوئی ان کو استعمال کرنا حرام ہے, ان کے بنائے ہوئے قبروں کو استعمال کرنا حرام ہے, ان کے بنائے ہوئے مکانوں میں رہنا حرام ہے, اس کی فوج میں داخل ہونا حرام ہے. حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ نے انگریزی فوج سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس فوج کے اندر اگر کوئی مسلمان شامل ہو گیا ہے اور کسی حالت میں اس کا انتقال ہو جاتا ہے, مولانا مدنی رحمت اللہ علیہ نے کہا حالات یہ بتائیں گے کہ وہ کفر کی حالت میں مرے گا اور مرنے کے بعد سیدھے جہنم کے اندر چلا جائے گا. انگریزی فوج میں مسلمان کا شامل ہونا انگریزوں کے ساتھ وفاداری اور مسلمانوں کے ساتھ غداری کی علامت ہے. تو حضرت پر مقدمہ چلایا گیا اور حضرت کو ملتان کے کورٹ میں ہتھکڑیاں لگا کر حاضر کیا گیا. ایک وکیل نے حضرت سے کہا کہ حضرت فتوے سے باز آ جائیے اور جج سے یوں کہیے کہ جج صاحب میں نے اس قسم کا فتویٰ نہیں دیا, آپ کے جان کو امان دے دیا جائے گا اور آپ کے مقدمے کو خارج کر دیا جائے گا. آپ کی زبان کا اعتبار انگریزی جج کو بھی ہے, انگریزی منصفوں کو بھی ہے, کہہ دیجئے میں نے فتویٰ ایسا نہیں دیا. تو حضرت نے فرمایا عدالت کے کٹہرے میں کھڑے ہو کر اگر حسین احمد بدلی آج اپنا فتویٰ بدل دے گا تو اپنا اس کا ایمان بھی چلا جائے گا, وہ اپنی زبان سے نہیں بدل سکتا, جسم کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے. جج سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہاں لاٹتا ہے جج صاحب, میں نے فتویٰ دیا ہے انگریزی فوج کے اندر مسلمان کا شامل ہونا حرام ہے اور قوم کے ساتھ غداری کے مترادف ہے. تو جج نے پوچھا آج تک اس عدالت کے کٹہرے میں کھڑے ہو کر کوئی ملزم اتنی صفائی اور بے باکی کے ساتھ اتنا سخت کلام نہیں کیا, اے حسین تمہارے اندر طاقت کہاں سے آ گئی؟ تو مولانا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ نے کہا اے کمبختو ملعونو, جب سے تمہاری ملحوظ حکومت اس سرزمین پر قائم ہے اس کے اثرات مسلمانوں پر پڑ رہے ہیں.
ہیں. حسین احمد مدنی اپنے سر پر جو امامہ باندھ کر نکلتا ہے وہ امامے کی ظاہری شکل ہے, لیکن گھر والوں اور دوستوں سے کہہ کر نکلتا ہے کہ حسین انگریزوں سے لڑتے لڑتے مر جائے, انگریزوں کا کپڑا بھی اسے نہ لگے جسم پر, سر پر باندھے ہوئے امامے کو کفن کے طور پر استعمال کر لینا. یہ کفن باندھ کر نکلتا ہو, میرا اللہ میرا محافظ ہے, میرا اللہ مجھے بچانے والا ہے. اس قسم کے فتوے غیر قوموں کے پاس کیا تھا کہ بھئی تم مر جاؤ گے, تمہاری بیوی کو پے جو ہے پینشن دی جائے گی, تمہارے بیٹوں کو نوکری دی جائے گی, اسے کیا مل رہا ہے؟ اس کے خبر پر تھوک پڑ رہی ہے, اس کے خبر پر لعنت پڑ رہی ہے, اس کے خبر پر جوتے پڑ رہے ہیں, ان کو کیا مل رہا ہے؟ بیوی کو وظیفہ ملے گا, اولاد کو ترقی ملے گی, اولاد کو نوکریاں ملے گی. لیکن مسلمان کے لیے جذبہ تھا اگر تو مر جائے گا تو شہید کہلائے گا, اگر تو جیت جائے گا تو غازی کہلائے گا. یہ غازی کا لقب, یہ شہید کا لقب مفتیان کرام نے دیا, علماء دیوبند نے دیا, دارالعلوم دیوبند نے دیا, مفتی عزیز صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے دیا, اور حضرت عبدالحی پرنگی نہلی رحمۃ اللہ علیہ نے دیا. ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں مسلمان ہندوستان کے آزادی کے لیے شہید ہو گئے. ان میں جو ہمارے ریاست کا جو سب سے اونچا نام ہے حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کا نام نامی ہے اس ریاست میں ہم بسنے والے ہیں. افسوس کی بات تو یہ کہ ناچنے گانے والے ہجڑوں کی تاریخ آج کے نوجوانوں کو معلوم ہے, اور گانے والے اور کھیلنے والے یہ گویوں اور کھلاڑیوں کی تاریخ آج کے نوجوانوں کو معلوم ہے. وہ متقی, وہ پرہیزگار, وہ باصفا, وہ عادل, وہ اللہ والا جس کی موت پر زمین رو پڑی اور جس کی شہادت پر آسمان رو پڑا, نیکی چار تاریخ تھی. اسی ریاست میں آپ رہتے ہیں نا, اپریل کو کیسی گرمی ہوتی ہے, مئی میں کیسی گرمی ہوتی ہے, چلچلاتی دھوپ گرم لو چل رہی ہے. فجر کی نماز کے بعد ٹیپو شہید رحمۃ اللہ علیہ نے ناشتے کے لیے بیٹھے تھے, دو ایک نوالے کھائے تھے, اچانک ایک مخبر نے آ کر اطلاع دی کہ حضرت مولوی صادق جو آپ کی فوج کے ایک فوجی ہیں وہ شہید ہو گئے ہیں, ان کا انتقال ہو چکا ہے. حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد بے قرار تھے, گھر والوں سے اپنے دوستوں سے کہہ دیا کہ میں دنیا کے چند گھنٹوں کا مہمان ہوں, میرا کوئی اعتبار نہیں, یہ میری شاید آخری جنگ ہے. اللہ تبارک تعالیٰ اس دنیا سے رخصت ہونے والے مرنے والے انسان کو مرنے سے پہلے موت کی کچھ علامتیں اور کچھ آثار دے دیتے ہیں. حضرت شاید اللہ تعالیٰ حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کو بھی بتلا دیا تھا کہ دنیا کی منحوس حکومت سے تم ہماری آزاد حکومت میں آنے والے ہو, فرشتوں کے استقبال میں آنے والے ہو, جنت کی منزل میں آنے والے ہو. تاریخ کے لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ خواب میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ نے. حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حضرت ٹیپو شہید سے کہ ہم تمہاری ملاقات کے لیے بیتاب ہیں, اے ٹیپو کب آؤ گے ہم سے ملاقات کرنے کے لیے؟ اس کے بعد سے ٹیپو کی رات کی نیند حرام ہو گئی تھی اور دن کا کھانا حرام ہو گیا تھا. کہہ رہے تھے آقا نے مجھے ملاقات کی تمنا کی ہے, میں کب جامع شہادت نوش کروں گا, کب میرے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کروں گا. دنیا کی حکومت کرنے والے, حکومت کی حوث رکھنے والے, سلطنت کی حوث رکھنے والے, جاگیروں کی حوث رکھنے والے, زمینوں کی حوث رکھنے والے اپنی حکومت کو اپنے نام سے منسوخ کرتے ہیں. اکبر نے کہا اکبری حکومت, جہانگیر نے کہا جہانگری حکومت, غزنوی نے کہا غزنوی حکومت, لیکن قربان جائے حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی ولایت پر, تختے پر, پرہیزگاری پر اپنی حکومت اور سلطنت کا نام رکھا سلطنت خدا داد, کہ یہ سلطنت اور یہ حکومت اللہ کی دی ہوئی ہے, میرا کچھ نام نہیں ہے. دیکھا آپ نے کتنا خلوص اور کتنی پرہیزگاری. سکے جو بنائے تو ہر بادشاہ سکے میں اپنا نام لکھتا ہے, اپنی تصویر چھاپتا ہے, اور اپنا جو ہے کچھ جو اس کے اندر علامتیں تحریر کرتا ہے. ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ نے جو سکے بنائے, ایک طرف تو یہ سکے کے ایک رخ میں یہ تھا کہ لوگوں اللہ کا خوف اپناؤ, تقوی والی زندگی پر گزارو, اور دوسری طرف سکے پر یہ لکھا ہوا تھا وہ سلطان العادل, اللہ ہی بادشاہ ہے,
انصاف کرنے والا ہے, ہم جو ہے کوئی اس کے سامنے حیثیت رکھنے والے نہیں. ہر ہر چیز کے اندر اس نے علاقوں کے نام رکھے تو اپنے خاندانوں کے نام پر نہیں رکھے. بنگور کا نام رکھا تو دار السرور رکھا, اور کسی اور علاقے کا نام رکھا اسلام پور رکھا, اور کسی اور کا نام رکھا محمد پور رکھا, کسی اور کا نام رکھا حسین آباد رکھا. صحابہ کے نام پر, اولیاء کے نام پر, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر علاقوں کے نام رکھے. اور اپنی جو تلوار تھی اس تلوار کو بھی یہ کہہ سکتا تھا کہ تلوار سلطانی ہے, نہیں, حضرت علی کرم اللہ وجہ کی شجاعت, حضرت علی کرم اللہ وجہ کی بہادری, حضرت دیپ الشہید رحمۃ اللہ علیہ کو بہت پسندیدہ تھی. حضرت کی ہر تلوار پر اسد اللہ الغالب لکھا ہوا رہتا تھا. یہ اسد اللہ الغالب حضرت عارف بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لقب تھا. حضرت نے اس لقب کو اپنی تلوار کے اندر کندہ کیا ہوا تھا. ساری زندگی تقوی کی, پرہیزگاری کی. آج ہمیں دکان سے فرصت نہیں, آج دو چار بچوں سے فرصت نہیں, آج گھر بار سے فرصت نہیں, آج فٹ پاتھ کے ٹھیلا والا بھی جواب چھوڑ رہا ہے. وہ ٹیپو جس کی 12 سالہ زندگی سے لے کر 54 سالہ زندگی تک جہاد میں وقت گزرتا ہے, میدان جنگ میں وقت گزرتا ہے, ایک وقت بھی تکبیر تحریمہ کے بغیر نماز نہیں وہ پڑھتا, اور کبھی تلاوت کو ناغا نہیں کرتا, ہمیشہ تسبیح ہاتھ میں لیے ہوئے, مرتے دم تک امامہ سر پر رکھے ہوئے, ٹیپو کی سرزمین میں بسنے والا نوجوان, ہجڑوں کی کراس سروں پر رکھے ہوئے, ناچنے گانے والوں کا ہیئر اسٹائل اپنائے ہوئے, وہ ٹیپو جو سلطنت خدا داد کا مالک تھا, وہ ٹیپو جو ریاست کرناٹک کا مالک تھا, اپنے سر پر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو قائم کیے ہوئے تھا, لال پگڑی باندھے ہوئے تھا. لاہور وزرا سے کہتا یہ لال پگڑی انگریزوں کے خون خوار ہونے کی علامت ہے, میں انگریزوں کا خون خوار بھیڑیا ہوں. انگریزوں سے ازلی دشمنی تھی, فطری طور پر بغاوت تھی, جگہ جگہ اس نے جو چھڑائے نقشے آج جو کیا انگریز کو چٹ مٹائے ہوئے, اور اوپر سے کسی شیر کو انگریز کو حملہ کرتے ہوئے انگریزوں سے فطری طور پر طبی طور پر دشمنی تھی. اسی دشمنی میں سرخ امامہ سر کے اندر باندھا ہوا تھا. علماء نے بتلایا کہ بھائی سرخ امامہ مسلمان کے لیے مرد کے لیے پسندیدہ نہیں ہے, آقا نے سرخ امامے کو پسند نہیں کیا ہے, آپ سیاہ امامہ اور ہرا امامہ پسند کرتے تھے. اسی وقت اس نے پگڑی کو اتار دیا. آج اگر کسی سے کہے کہ تم جو یہ کام کر رہے سنت کے خلاف ہے, اسلام کے خلاف ہے, کیا جی میرا باپ ایسا کرتا تھا, میرا خاندان ایسا کرتا تھا, میرے ملک والے ایسے کر رہے, عالمہ کو نوے نوے باتیں بیان کر رہی, وہ سلطان وہ ٹیپو شہید جو علم کا خزانہ رکھنے والا تھا. علماء نے کہا کہ سیاہ سرخ پگڑی مرد کے لیے زیبا نہیں, خلاف سنت ہے, فوراً نکال دیا حرام امامہ اور ہری پگڑی کو زندگی بھر کے لیے لازم قرار دے دیا. شہادت کے وقت تک وہ پگڑی ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کے سر پر قائم تھی. اتنا سنتوں کا شہدہ اور جل دادا تھا, نہ جانے اللہ تعالیٰ کو کیا منظور تھا, اللہ تعالیٰ کو کیا پسندیدہ تھا, اللہ کی کیا رضا تھی. اللہ کی عزت و جلالت کی قسم, اللہ تعالیٰ اگر ٹیپو کو اور 10 سالہ مہلت دے دیتے ہندوستان کے اندر نہیں تو کم از کم ریاست کرناٹکا میں انشاءاللہ اسلامی مملکت اور اسلامی حکومت قائم ہو چکی ہوتی. بدعت سے نفرت کرنے والا, خرافات سے نفرت کرنے والا, بے پردگی سے نفرت کرنے والا, جتنے دنوں وہ سلطان رہا اس نے احکام کے رواج جاری کرا دیے کہ مسلمان تو مسلمان, غیر مسلم عورت بھی سر سے پلو ڈالے بغیر سڑکوں پر آ نہیں سکتی, آئے گی تو سر پر پلو رہنا لازم ہے. کیرلا کے اندر ایک رواج تھا, رسم تھا کہ جب برسات کو مانگنا ہوتا دیوی دیوتاؤں کے سامنے, وہاں کی عورتیں اپنے سینے کا گریبان کھول کر چولیاں کھول کر دیوی دیوتاؤں کو خوش کرنے کے لیے پوجا کیا کرتی تھی. تو ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ آج کے بعد اگر کوئی عورت اس قسم کی پوجا کرے گی اسے سخت سے سخت سزا دی جائے گی. بے حیائی کا خاتمہ اس نے کیا, بے شرمی کا خاتمہ اس نے کیا, بے حجابی کا خاتمہ اس نے کیا. یہاں آپ تو کہیں گے یہ متاثر ہوگا, مندروں کے پجاریوں کے لیے وظیفے جاری کیے, چرچوں کے لیے زمین کو فراہم کیا, آج کہتے ہیں یہ جمہوری ملک ہے, آج کہتے ہیں
کے مسلمان بادشاہ متاثر تھے، وہ ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ جو اسلام سے اتنی محبت کرنے والا، قرآن سے اتنی محبت کرنے والا، غیر مسلموں سے اتنی عظمت کی کہ اگر کوئی فوجی غیر مسلم عورت کو جھیڑ دیتا یا اگر کوئی ستا دیتا اور شکایت پہنچ جاتی تو اسے پھانسی کے تختے پر لٹکا دیا جاتا یا قید میں بند کر دیا جاتا، یہ نہیں دیکھتا یہ میرے خاندان کا ہے یا اسلام کا ماننے والا ہے۔ ایک مرتبہ ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کے فرزند آپ کے شہزادے کسی کے باغ میں جا کر مالک کی اجازت کے بغیر پھل توڑ کر کھا لیے۔ ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ اس مالک کے سامنے، رعایا کے سامنے اپنے بچے کو قاضی کے ذریعے سے پٹوایا، کوتوال کے ذریعے سے سزا دی کہ لوگوں مجرم مجرم ہوتا ہے، چاہے وہ سلطان کا بیٹا ہو چاہے وہ غیر مسلم کا بیٹا ہو۔ ایسا انصاف، ایسا عدل اور ایسی بادشاہت کا دور حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ نے مثالی دور سامنے رکھا۔ اور آج لوگ کہتے ہیں کہ مسلمان سے ثبوت طلب کرتے ہیں کہ تمہیں ہندوستانی ہونے کا دلیل کیا ہے، ہندوستانی ہونے کا ثبوت کیا ہے۔ ہندوستان اور ریاست کرناٹک ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کے سکتے رہے، یہ اگر آپ کے آج تین کے ساتھ نہ ہوتے، منافق دوست نہ ہوتے، یہ ساری عالم کی تاریخ ہے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک۔ اس مسلمان قوم کو جو تکلیف ہوئی وہ غیروں سے زیادہ آپ تین کے سانپوں سے ہوئی۔ مسلم پرست صلی اللہ کو جو تکلیف پہنچ رہی ہے، آج جو کہہ رہے ہیں کہ ہندوستان کے اندر سول کوڈ نافذ کر دیا جائے، آج جو کہہ رہے ہیں کہ پرست صلی اللہ کو ختم کر دیا جائے، آج جو کہہ رہے ہیں مسلمانوں کے ریزرویشن کو ختم کر دیا جائے، اس کے اندر مسلمان غداروں کا، میر صادق کے نائبوں کا، میر قاسم اور میر غلام علی کے نائبوں کا سب سے بڑا ہاتھ ہے۔ یہ مسلمانوں کا سب سے بڑا انمی ہے۔ انہیں شکست دینے کے لیے، انہیں ہرانے کے لیے کوئی غیر طاقت کام نہیں آئی، بلکہ خود ان کا طبقے میں سے کچھ ایسے غدار پیدا ہو گئے، ایسے منافق پیدا ہو گئے جس سے مسلمانوں کی جماعت کو رسوائی ہونے لگی۔ وہ ٹیپو سلطان شہید جس نے کبھی شکست کا منہ نہیں دیکھا تھا، کبھی ہار کا منہ نہیں دیکھا تھا، وہ نہیں جانتا تھا کہ ہار کیا ہوتی ہے، شکست کیا ہوتی ہے۔ اس کے ماں نے اسے تختے کے ساتھ دودھ پلایا تھا، اس کے ماں نے اسے پرہیزگاری کے ساتھ تربیت کی تھی، وہ فلموں کی ایکٹر کی نقل کرنے والا نہیں تھا، وہ ڈھیروں چماروں انگریزوں کی غلامی اور ان کا جھوٹا چاٹنے والا نہیں تھا۔ تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی ماں جب اپنے بیٹے کو دودھ پلایا کرتی، وضو کر کے جو ہے دودھ پلایا کرتی، عورت کو مہینے میں ایک مرتبہ کچھ حالت ایسی ہو جاتی ہے کہ مجبوراً ناپاس ہونا پڑتا ہے، تو مجبور ہو گئی، اب میں وضو کروں تو میرا وضو قبول نہیں، میں غسل کروں میرا غسل معتبر نہیں۔ اس کے لیے ایک داہیہ پرہیزگار دودھ والی کا انتخاب کیا کہ میری ناپاکی کے ایام میں میں بے وضو تو دودھ نہیں پلاؤں گی، لیکن ایک داہیہ کو غسل کرا کر، وضو کرا کر ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کو دودھ پلاؤں گی۔ یہ وضو کا متقی اور پرہیزگار عورت کا دودھ پیا ہوا شخص تھا، اسے بزدلی کیا تھی معلوم نہیں، اسے شکست کیا تھی معلوم نہیں، اسے ہار کیا تھی معلوم نہیں، جرات بہادری طاقت اور ایمان کا دوسرا نام حضرت ٹیپو سلطان شہید تھا۔ لیکن کیا کیا جائے، میں نے کہا ہمیشہ اس قوم کو جو نقصان ہوا اپنے ہی لوگوں سے ہوا، وہاں میر صادق اور میر قاسم کچھ ایسے غدار پیدا ہو گئے کہ انہوں نے انگریزوں کو کھلے اشارے دے دیے کہ ٹیپو سلطان کا قلعہ کا دروازہ کب کھلنے والا ہے، ٹیپو سلطان کی شناخت کیا ہے۔ پھر وہاں میر صادق نے توپوں میں بارود بھرنے کے بجائے مٹی کو بھر دیا تاکہ انگریزی فوج آگے بڑھتے ہی چلی جائے اور ٹیپو کی جماعت اور فوجوں کو آسانی سے شہید کرتی چلی جائے۔ اس جنگ میں حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی فوج کو جو نقصان ہوا، حضرت ٹیپو کی حیات میں کسی جنگ میں اتنا عظیم نقصان نہیں ہوا، اور اتنی بڑی فتح جو انگریزوں کو ملی حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کے جو پالتو غدار تھے، آپ کے خاندان کے جو غدار اور منافق صفت مسلمان تھے، ان کے طرف سے یہ نقصان ہوا، اللہ تبارک تعالیٰ نے جیتے جاگتے دنیا کے اندر بتلا دیا کہ مسلمانوں کے ساتھ اور غیر اسلامی مملکت کے ساتھ پاس باس کرنے کا انجام کیا ہوتا ہے، اور قرآن سے دوری کا انجام کیا ہوتا ہے، حق سے دوری کا انجام کیا ہوتا ہے، اسلام سے دوری کا انجام کیا ہوتا ہے،
اے انگریزی طرز سے حکم محبت کرنے والوں، اے انگریزی تعلیم اور طور طریقوں اور تہذیب و تمدن کو پسند کرنے والوں، مکان بنایا تو کہا کہ یہ مکان امریکہ کے طرز پر بنے گا، لڑکا پیدا ہوا تو کہا کہ لڑکا انگریز کی طرح پیدا ہو گیا، داماد ڈھونڈا تو کہا کہ داماد انگریز جیسا ہونا چاہیے، اور نوکری ڈھونڈی تو کہا کہ حکومت کی نوکری ملنی چاہیے، انگریزی طرز کی نوکری ملنی چاہیے. ہر چیز کے اندر لباس ٹیلر کو آرڈر دیا تو کہا انگریزی طرز کا لباس ہونا چاہیے، لڑکی کے لیے ماڈل پسند کیا تو کہا کہ انگریزی لڑکی کی طرح ماڈل چاہیے. یاد رکھو، انگریزی سے محبت رکھنے والوں اور اسلام سے دوری اختیار کرنے والوں، اے وہ لوگوں جنہیں اسلام کا جن میں کوئی احترام نہیں، رسمی طور پر کچھ عبادتیں کر اپنے آپ کو مسلمان سمجھنے والوں، تمہارا انجام وہی ہوگا جو میر قاسم کا ہوا، میر صادق کا ہوا اور میر علی کا ہوا. دنیا نے بتلا دیا کہ جب میر صادق نے انگریزوں کو اشارہ کر دیا کہ ٹیپو سلطان شہید تمہارے مطلوب اور تمہارے مقصود یہی ہیں، اور حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کا اشارہ کر وہ جب جانے لگا تو آپ کے وفادار فوجیوں میں راجہ محمد خان ایک فوجی تھا، اس نے کہا اے میر صادق، حضرت ٹیپو کو شہید کرا کر موت کے گھاٹ اتار کر تو بچ کر جانا چاہتا ہے. تلوار کو اٹھا کر جو مارا تو ایک مار میں سر تن سے جدا ہو گیا، لاش دو دن تک زمین پر تڑپتی رہی جلتی رہی، نہ کوئی بارش آیا، کتے سونگ کر پھوڑ دیے، دو تین دن تک لاش تڑپتی رہی. انگریزوں سے محبت کرنے والوں، انگریزی طور طریقوں سے دل لگانے والوں، انگریزوں کا جھوٹا چاٹنے والوں اور غیر اسلامی سیاستدانوں سے محبت کرنے والوں، میر صادق سرینگ پٹن کی سرزمین گواہ ہے. پوچھو جا کر کہ میر صادق کی لاش کو کتوں نے سونگ کر نہیں دیکھا. تین دن کے بعد جب لاش سے تعفن پیدا ہو گیا، بدبو پیدا ہو گئی، وہ انگریز جن کی غلامی میر صادق کیا کرتا تھا اور جن سے صاف باز کر رکھا تھا، اپنے ہی بوٹوں اور چپلوں اور لاتوں سے ایک کھڈا کھود کر میر صادق کی لاش کو کھڈے کے اندر ڈال دیا کہ کہیں بدبو سے ہماری طبیعتیں نہ خراب ہو جائے. کوئی اس کا پرسان حال نہیں تھا، لوگ اس کی خبر سے آتے جاتے تو میر صادق کی خبر پر ایک مرتبہ ضرور تھوک دیتے، ایک مرتبہ لعنت ملامت کر دیتے. اور آپ کے غداروں میں سے ایک غدار تھا میر علی، اس کا میر عالم علی اس کا نام. اللہ تبارک تعالیٰ نے اتنا بھیانک انجام دنیا کے اندر بتایا، لوگ کہتے ہیں کہ آج کرو گے تو قیامت کے دن بھگتو گے. زمانہ چلا گیا، سائنٹیفک دور آ گیا ہے، فارورڈ دور آ گیا ہے، زیرس اسٹڈی آئی ایس سی کا دور آ گیا ہے، یہاں ڈائل کیا اور وہاں امریکہ میں جو ہے بل بجنے لگی، اور یہاں اوپر پیپر ڈالا اور نیچے سے زیرس آ گیا. اللہ نے کہا صبح کو کرو تو شام میں بھگت لو. وہ پہلے کہا کرتے تھے اگر تم برائی کرو گے تمہاری اولاد پر اترے گا، تمہارے خاندان پر اترے گا. وہ زمانہ گیا جناب، اب آپ کریں گے تو آپ کو بھگتنا پڑے گا. جوانی میں کریں گے، بڑھاپے سے پہلے اللہ حشر دکھائیں گے. بڑھاپے میں کریں گے، مرنے سے پہلے اللہ تبارک تعالیٰ حشر اور انجام دکھائیں گے. حضرت ابراہیم بن ادھم رحمت اللہ علیہ ایک مرتبہ ایک بیٹے کو دیکھا کہ باپ کو مار رہا ہے اور باپ کو مار رہا ہے، یہاں سے وہاں تک مار کر لے جا رہا ہے. حضرت ابراہیم بن ادم رحمت اللہ علیہ اس منظر کو دیکھ کر خاموش رہ گئے، اور جب اس کنارے سے اس کنارے پر گیا تو سب جا کر وہاں دونوں کو چھڑا دیا، باپ کو الگ کر دیا اور بیٹے کو الگ کر دیا. باپ ناراض ہو گئے، اے ابراہیم آپ کیسے اللہ کے ولی اور پرہیزگار ہیں، یہ بیٹا مجھے یہاں سے وہاں تک مارتا رہا، تماشا دیکھتے رہے، پون گھنٹہ پٹنے کے بعد جب میری ہڈیاں چکنا چور ہو گئی اور میرے جسم کے اندر جا بجا زخم آ گئے تو اب بچانے آ گئے. تو کہنے لگے بیٹے مجھے وہ بھی دن یاد ہے جب تم بیٹے تھے تو اسی مقام پر یہاں سے وہاں تک تم نے اپنے باپ کو مارا تھا، تو میں نے یہ سوچا کہ یہ قدرت کا فیصلہ ہے، اگر درمیان بھی جاؤں گا تو یہ قدرت اپنا انتقام پورا کرتے ہی رہے گی، کوئی چیز تجھے جوتوں اور لاتوں سے بچا نہیں سکتے، اس وجہ سے میں دربار درمیان میں نہیں آیا. تو قدرت دنیا کے اندر بتلا دیتی ہے. میر جو ہے علی جو عالم تھا نام تھا اس کا انجام یہ ہوا، آخری زمانے میں جزام کا مرض سے پیدا ہو گیا.
اور جزام کا جب مرض پیدا ہو گیا اطباء اور ڈاکٹروں نے بتلایا اس کا علاج یہ ہے کہ زہریلے سانپوں کو چھوڑ کر اس سے جو ہے ڈسایا جائے, تو چنانچہ زہریلے سانپوں کو چھوڑا گیا. اللہ تعالیٰ نے اس کے جسم کے اندر ایسے جراثیم پیدا کر دیے تھے کہ زہریلے سانپ جب اسے ڈستے تو اس کے زہر کی وجہ سے سانپ مر جاتا, لیکن کم وقت جو کا تو زندہ رہتا. ماں نفرت کرنے لگی, باپ نفرت کرنے لگا, بیوی نفرت کرنے لگی, اولاد نفرت کرنے لگی, تھو تھو کی زندگی ہو گئی, لعنت ملامت کی زندگی ہو گئی. تو جس طریقے سے ابو لہب کے مرنے کے بعد اس کے اولاد نے اسے ڈنڈوں کے ذریعے سے, لاٹھیوں کے ذریعے سے اس کی لاش کو گھر کے باہر پھینک دیا تھا, تو اس کا بھی حشر یہ ہوا اس غدار کا کہ اس کی موت کے بعد اس کی لاش کو اس کے گھر سے باہر پھینک دیا گیا, نہ نماز جنازہ پڑھی گئی, نہ غسل دیا گیا, نہ کفن دیا گیا. حضرت ٹیپ سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کے غداروں میں سے کسی غدار کو نماز جنازہ نصیب نہیں ہوئی, کسی غدار کو غسل نصیب نہیں ہوا, کسی غدار کو کفن نصیب نہیں ہوا. آج بھی ٹیپو کے ماننے والے کو جرات, عزت, بہادری نصیب ہوگی, اور آج بھی انگریزوں کی غلامی کرنے والوں کو کہیں اس بات کا اندیشہ ہے کہ انہیں نماز جنازہ نصیب نہ ہو, انہیں کفن نصیب نہ ہو, انہیں غسل نصیب نہ ہو. انگریزوں کا جھوٹا چاٹنے والوں, ہر معاملے کے اندر انگریزوں کا حوالہ دینے والوں, ہم امریکہ میں رہتے ہیں, ہم لندن میں رہتے ہیں, ہم آسٹریلیا میں رہتے ہیں, ہمارا ڈائننگ ٹیبل ایسا ہوگا, ہمارا غسل خانہ ایسا ہوگا. ارے مکے سے محبت کرو, مدینے سے محبت کرو, اولیاء سے محبت کرو. یوں کہو میں گھر بناؤں گا مدینے کے والی کی طرح گھر بناؤں گا, میں آشیانہ بناؤں گا نبی کے آشیانے کی طرح بناؤں گا, پیرانے پیر کے آشیانے کی طرح بناؤں گا. ہجڑوں کا نام, کھڑے ہو کر پیشاب کرنے والوں کا نام, انگریزوں کا نام, حرام خوروں کا نام چھوڑ دو. اللہ نے دنیا کے اندر بتلایا حرام خوری, انگریزی غلامی کا انجام کتنا خطرناک اور عبرت ناک ہوتا ہے. افسوس تو یہ ہندوستان آزاد ہو کر 50 پر 1 سال ہو گیا, لیکن آج بھی بہت سارے مسلمانوں میں انگریزوں کا خون دوڑ رہا ہے. انگریزوں سے محبت, انگریزی تہذیب سے محبت, انگریزی لباس سے محبت, انگریزی معاشرت سے محبت, یہ انجام ٹیپو سلطان شہید کی تاریخ بتلا رہی ہے کہ انگریزوں سے محبت کرنے والے کا انجام بڑا خطرناک ہوتا ہے. اور دیکھ لو آج کون بھی میر صادق کی خبر پر فاتحہ پڑھنے والا نہیں, میر قاسم کی خبر پر فاتحہ پڑھنے والا نہیں, میر عالم کی خبر پر فاتحہ پڑھنے والا نہیں. آج بھی اپنے ایمان کو تازہ کرنا چاہو, سری رنگ پٹن چلے جاؤ, حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کے مزار مبارک کے پاس جاؤ. آپ کا اضطراب کا عالم ختم نہیں ہوگا تو کہنا ایک شہید کی مزار کے پاس کتنا سکون ملتا ہے. ظاہری حالت سے اندازہ لگا سکتے ہیں ٹیپو کی خبر کے اوپر جب اتنا سکون ہے تو ٹیپو اپنی خبر میں کتنی آرام سے رہ رہا ہوگا, اپنی خبر میں کتنی راحت سے رہ رہا ہوگا. میری آج کی تقریر کا مقصد یہ ہے کہ ہندوستان والے جو نعرہ لگا رہے ہیں کہ مسلمانوں کا کوئی حصہ نہیں اور 2-4 غیر مسلموں کا نام, یہ غلط نعرہ ہے. ہندوستان آزاد ہوا عالم کے اور مفتی کے فتوے کی بنیاد پر. ہندوستان کے اندر آزادی جو آئی ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کے جہاد کے کارنامے پر, ہمارے اکابرین کے کارنامے پر. اپنے بچوں کو, اپنے معاشرے کو, اپنے خاندان والوں کو یہ پیغام پہنچاؤ, ہندوستان جو قائم ہے ہمارے صدقے اور ہمارے رحم کرم اور ہمارے بل بوتے پر قائم ہے. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے, اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے اندر ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ کی جرات اور بہادری کو پیدا کرے اور مرتے دم تک ثابت قدم ایمان پر رکھے. آمین واقع دار الحمدللہ رب العالمین. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ جاتے ہوئے مسجد کے تعمیری کام کے لیے امداد کرتے ہوئے جائیں.